الحمد لله رب العالمين والعاقبات للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام ناظرین و سامعین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں محمد شمس جامعہ دعوت کے شعبہ کیمیکل انجینئرنگ سے تعلق رکھتا ہوں اور آئی کی میں بطور ڈائریکٹر ڈاکومنٹیشن اپنے فرائض انجام دے رہا ہوں. بعد از تعارف آج کے رمضان میں نیکی کے پیغام کی جانب, حضرت زید بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر کوئی شخص روزہ دار کو روزہ افطار کروائے گا تو اسے اتنا ہی اجر و ثواب ملے گا جتنا کہ ان روزہ داروں کو, لیکن ان کے ثواب میں کمی نہ ہوگی. بحوالہ ابن ماجہ حدیث نمبر 1746. ایک اور روایت میں عرض ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہر کسی میں اتنی استطاعت کہاں کہ ہر کسی کو روزہ افطار کروائے؟ تو حضور نے فرمایا کہ ضروری نہیں ہے کہ پیٹ بھر کے روزہ افطار کروایا جائے. اگر کسی نے پانی کے اندر دودھ ملا کر ایک گھونٹ سے بھی کسی کو روزہ افطار کروایا, یا ایک کھجور سے, یا صرف پانی کے گھونٹ سے, تو بھی اتنے ہی اجر و ثواب کا مستحق ہوگا. اور اگر کسی نے پیٹ بھر کے کھانا کھلایا تو اللہ تعالیٰ اسے میری حوض کوثر سے ایک گھونٹ عنایت فرمائیں گے, اور وہ اس کے لیے اتنا کافی ہوگا کہ وہ پیاسا نہ ہوگا جب تک کہ وہ جنت میں داخل نہ ہوگا. سبحان اللہ. اس حدیث مبارکہ سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ روزہ افطار کروانے کا کتنا اجر و ثواب ہے. ہمیں چاہیے کہ روزہ افطار کے اہتمام کریں, اپنے رشتہ داروں کو, پڑوسیوں کو, دوستوں کو افطار کروائیں, اس کے علاوہ افطار ڈرائیوز کا حصہ بنیں, مسافروں کو افطار کروائیں. اور ایک بات کا خیال رکھیں کہ جو بھی عمل کریں وہ صرف اور صرف خلوص نیت سے رب کی رضا کے لیے اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہو, اس کا مقصد کسی کو دکھاوا نہ ہو, ورنہ یہ ثواب گناہ میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے. اس پیغام کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.